अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, जुल्म तो जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। दोस्तों, ये जो छोटे छोटे जमीनी खुदा हैं, ये शायद भूल बैठे थे कि आसमानों पर भी एक खुदा है, एक ऊपर भी खुदा है। दोस्तों, ये जमीन पर आम लोगों पर जुल्म ढा रहे थे, लेकिन इनको शायद मालूम नहीं था कि जो ऊपर खुदा है उसका एक नाम कहार भी है। वो जब फैसला करने पे आता है तो वो ऐसा ही फैसला करता है। जब आप जमीन पर जुल्म इस कदर बढ़ा देती हो तो फिर वो आप पर कहर नाजिल करता है। दोस्तों, आज कुछ ऐसा ही हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज प्रोटेस्ट था। प्रोटेस्ट पर आम शहरियों पर, अपना हक मांगने वाले पुरअमन शहरियों पर जब पंजाब पुलिस ने कहर ढाया, तो फिर जिस तरह से खुदा ने अबाबीलों के जरिए हाथियों पर कहर ढाया था, इसी तरह से आज खुदा ने इन पुलिस वालों पर कहर ढा दिया है और इनको निशाने इबरत बना दिया है। दोस्तों, इसके कुछ विजुअल्स भी हैं। आप वो विजुअल्स देखेंगे तो इसमें अकल वालों के लिए इबरत है और वो इबरत पकड़ेंगे। वो विजुअल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही साथ आज के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रोटेस्ट के बारे में बात करेंगे कि कितना कामयाब ये प्रोटेस्ट था, कहां कहां हुआ, कितना इफेक्टिव था, इसकी इफेक्टिवनेस क्या थी और इसका मकसद क्या था। एक एक चीज डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक बात आपसे जरूर कहना चाहूंगा। आपका ये जो न्यूज चैनल्स हैं, ये इस वक्त मुकम्मल तौर पर प्रोपेगेंडा मशीन्स बने हुए हैं, कंट्रोल्ड खबरें दे रहे हैं, आप जानते ही हैं। दूसरी जानिब ये वारदाती आज भी वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं। आपका साथ रहा तो हम इंशाअल्लाह मिलकर इसी तरह से इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, जस्ट चैनल को सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है। इस तरह से आप भी मेरे साथ जुड़ जाएंगे। और दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्रोटेस्ट था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में प्रोटेस्ट कॉल दी और हफ्ते के रोज की। अब इस प्रोटेस्ट का मकसद क्या था, इस पे बात कर लेते हैं। दोस्तों, इसका मकसद यह था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जिस कदर धांधली हुई है, तारीखी धांधली हुई है, कहीं से उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। और दूसरा यह है कि उनसे उनका मैंडेट छीन लिया गया, मेजॉरिटी को माइनॉरिटी में तब्दील कर दिया गया। तो अब माइनॉरिटी हुकूमत बनाने जा रही है, अब चोरी के मैंडेट वाले हुकूमत बनाने जा रहे हैं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ नहीं करती तो वो तो सुकून से हुकूमत बना के 5 साल चला लेंगे, मसला ही नहीं है, फिर अगले 5 साल इसी तरह से कर लेंगे। लेकिन तहरीक इंसाफ ने आज तक साबित किया है कि वो हमेशा अग्रेसिव मोड में रही है, वो जो है वो अटैकिंग मोड में रही है और वो कभी भी डिफेंसिव नहीं हुई और इनको ना पहले चलने दिया ना अब चलने देगी। अब PMLN की आज जो सियासत खत्म हो चुकी है, ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इसी अग्रेसिव पॉलिसी की वजह से है। आज जो जरदारी साहब को एक एक वोट के लिए भीख मांगना पड़ रही है, इसका क्रेडिट भी इमरान खान साहब को जाता है, तहरीक इंसाफ को, और उनकी इस अग्रेसिव पॉलिसी को जाता है। तो अब भी तहरीक इंसाफ ने यह ठान लिया है कि इनको ना ऐवान के अंदर चैन लेने देना है, ना ऐवान के बाहर इनको सांस लेने देना है। हवा फिजा इनके लिए तंग कर देनी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वैसे ही कर रही है। अब आपने देखा दोस्तों, जिस दिन पंजाब असेंबली का इजलास था या फिर कौमी असेंबली का सेशन था, उसमें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनको नाकों चने चबवा दिए। चाहे वो शेर अफजल मरवत हो या जमशेद दस्ती हो या फिर कोई और मेंबर हो, सब ने जनाब इतना टफ टाइम दिया कि नून लीग वालों को एक तकरीर तक नहीं करने दी। आज हशर ये है कि शहबाज शरीफ साहब आज तक जो है 2 सेशन हो चुके हैं, लेकिन वो असेंबली में टिक के बैठ नहीं पाए। आते हैं, वोट कास्ट करके भाग जाते हैं। तकरीर आज तक शहबाज शरीफ साहब ने नहीं की। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सोचा कि बाहर भी टफ टाइम देना है, बाहर भी प्रोटेस्ट करने हैं। अच्छा, गुमान यह किया जा रहा था कि चूंकि निगरान हुकूमतें खत्म हो चुकी हैं, अब पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स हैं, तो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स की जो पॉलिसीज हैं ये PTI के खिलाफ क्रैकडाउन के हवाले से, तो उनमें कोई फ्लेक्सिबिलिटी आएगी, कोई चेंज आएगा। लेकिन नहीं दोस्तों, ये उसी का तसलसल है। तो इससे यह भी साबित होता है, एक कि वो जो केयर टेकर गवर्नमेंट थी
وہ پی ڈی ایم گورنمنٹ کی ایکسٹینشن تھی اور پھر اسی کا تسلسل آج کی گورنمنٹ ہے، کیونکہ آج جو مریم نواز صاحبہ کی اور نون لیگ کی گورنمنٹ ہے پنجاب میں، اس نے جناب وہی روایت برقرار رکھی، کوئی چینج نہیں آیا۔ پاکستان تحریک انصاف کا پروٹیسٹ تھا آج، اور پروٹیسٹ میں جناب انہوں نے جب پروٹیسٹ کال کیا ہفتے کے روز پورے ملک میں، اور پھر پولیس بھی الرٹ ہو گئی، پولیس کی گاڑیاں پہلے ہی ان پوائنٹس پر پہنچ گئی جہاں پر پروٹیسٹ ہونا تھا۔ موسم بھی آج خراب تھا، بارش بھی ہونی تھی، لوگ بھی نکلے، چھتریاں لے کر نکلے، پولیس بھی نکلی، اور کہاں کہاں ہوا، جو میرے تک ابھی تک ویژولز پہنچے ہیں وہ ویژولز میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، اور پھر پولیس والوں کا جو انجام ہوا اس کی تو پراپر ویڈیو ہے میرے پاس، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ دوستو یہ لاہور کا منظر ہے، اس میں میرے پاس جو یہ خبر ہے اور ایک ویڈیو ہے، اس میں جناب پولیس والے ایک نوجوان کو پکڑ کر لے جا رہے ہیں، تو کسی کے ہاتھ میں موبائل ہے اور وہ پوچھ رہا ہے کہ بھائی آپ بھارتی ہیں، آپ انڈین ہیں، آپ انڈیا کے ایجنٹ ہیں، کیا وجہ ہے آپ کے ملک کی، آپ کی محافظ پولیس آپ کو اس طرح سے کیوں گھسیٹ کر لے جا رہی ہے؟ اور جناب اس کے علاوہ ایک اور واقعہ پیش آیا ہے، پولیس نے جناب احتجاج کرنے والے وکلا کو پارکنگ ایریا میں بند کر دیا ہے اور پارکنگ گیٹ کو تالے لگا دیے گئے۔ یہ جناب یہ پولیس نے یہ بھی کارنامہ انجام دیا ہے۔ اور ایک اور بڑا شرمناک واقعہ اور شرمناک حرکت پنجاب پولیس کے ان ٹاؤٹس کی، وہ یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کا پروٹیسٹ تھا، ایک گاڑی تھی، اس کی ساری جو اسٹیکر وغیرہ ہیں وہ سارے لگے ہوئے تھے، پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے پاکستان تحریک انصاف کے لگے ہوئے تھے۔ ان جھنڈوں کا مریم نواز صاحبہ کو بھی آج اتنا ڈر ہے کہ وہ پولیس والے جھنڈے اتار رہے ہیں، جھنڈے توڑ رہے ہیں، ڈنڈی توڑ کے جھنڈا اتار رہا ہے پولیس والا۔ یہ مریم نواز صاحبہ کے انڈر یہ پولیس آتی ہے۔ اب مریم نواز صاحبہ کو چاہیے کہ اس کو بھی اپریشیٹ کرے کہ اس نے جی حضوری میں آ کے یہ کچھ کیا ہے یا پھر احکامات پر عمل کرتے ہوئے یہ کیا ہے۔ اب یہاں پر مریم نواز صاحبہ کا بڑا امتحان ہے، اگر اے ایس پی کو اپریشیٹ کرتی ہیں تو پھر اس کو بھی اپریشیٹ کریں یا پھر اس کو معطل کریں۔ اگر معطل نہیں کرنا تو پھر کم از کم اس کے لیے کسی اعزاز کا، کسی میڈل کا اعلان کریں، یا اپنی اسمبلی سے اس بہادر سپوت کے لیے کوئی قرارداد منظور کروائیں مریم نواز صاحبہ، تاکہ پتہ چلے کہ بھائی کیا چل رہا ہے۔ اسی طرح جناب ایک جگہ پر ایک گاڑی سے ویژولز میرے سامنے آئے، وہ گاڑی میں کوئی ویڈیو بنا رہا تھا، تو سڑک کنارے خواتین کا ایک جھنڈ ٹائپ تھا، چھتریاں انہوں نے لی ہوئی تھی، بارش تیز ہو رہی تھی، اور وہاں پر وہ خواتین جو ہیں وہ کھڑی پاکستان تحریک انصاف کے نعرے لگا رہی تھیں اور ان پروٹیسٹرز کے خلاف نعرے لگا رہی تھیں۔ اور اب لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، اب جو میں آپ کے ساتھ ویژولز شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ دیکھ کر ہر ظالم کے لیے ایک عبرت کا نشان ہے اور عبرت کا مقام ہے، اور عبرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے یہ ویژول جناب، یہ ہیں لاہور کے۔ دوستو ویژولز یہ آپ نے دیکھے، یہ ویژولز، یہ ویڈیو ہے جی پی او چوک لاہور کی، جہاں پر بارش ہو رہی تھی، شدید بارش میں بھی پی ٹی آئی کے جیالے جو ہیں ٹائیگرز، وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے، اپنا حق مانگ رہے تھے، تیز بارش تھی، ایسے میں پولیس بھی ٹوٹ پڑی اور پولیس نے آ کر لاٹھی چارج شروع کر دیا اور گرفتاریاں شروع کر دی۔ ایسے میں جب ان کو رحم نہیں آیا تو پھر خدا کا قہر نازل ہوا، اور ایسا ہوا جو آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ اچانک سے خدا کی طرف سے آسمان سے اولے گرنے لگ پڑے۔ جب اولے گرنے لگ پڑے تو آسمان سے جب بجلی چمکنے لگی، بجلی پولیس والوں پر گری، اور اولے جب گرے تو پولیس والوں کی وہاں سے دوڑیں لگ گئی۔ پولیس والے اپنی جان بچا کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ یہ ویژولز آپ نے دیکھے، اور یقین کیجئے پاکستان تحریک انصاف کے جو پروٹیسٹرز تھے وہ اسی طرح سے ڈٹے رہے، وہ پروٹیسٹ کرتے رہے، لیکن پولیس کو وہاں سے بھاگنا پڑ گیا۔ یہ خدا کی قدرت، یہ خدا کا نظام ہے، اور یہ خدا کا قہر نہیں تو کیا ہے کہ جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں لوگ، ان کو کچھ نہیں ہو رہا، اولے پولیس والوں پر پڑ رہے ہیں، اور جناب نشان عبرت پولیس والے بن رہے ہیں۔ دوستو اب بھی ان کے لیے جو ہے وہ سمجھنے کی بات ہے، اور ابھی بھی ان کے پاس وقت ہے کہ سنبھل جائیں اور خدا کے حضور توبہ کر لیں، کسی کے اعلی کار نہ بنیں،
اعلی کار بن کے کسی کی جی حضوری کے لیے اس طرح سے مظلوموں پر ظلم نہ ڈھائیں، کیونکہ یہاں نہیں تو روز محشر آپ کو اس کا حساب دینا پڑے گا۔ دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، اس میں آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔